یادت سے کہ شام کا منظر کتنا اچھا ہوتا ہے, شام کا منظر کتنا اچھا ہوتا ہے, خالی چھت پہ ایک پرندہ ہوتا ہے, سب آپس میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں, سب آپس میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں, جس گھر میں بس ایک ہی کمرہ ہوتا ہے. میرے پاس جو بیٹھو تم کو بتلاؤں, میرے پاس جو بیٹھو تم کو بتلاؤں, ایک غزل پہ کتنا خرچہ ہوتا ہے, میرے پاس جو بیٹھو تم کو بتلاؤں, ایک غزل پہ کتنا خرچہ ہوتا ہے, اور مستقبل کے سپنے زخمی ہوتے ہیں, مستقبل کے سپنے زخمی ہوتے ہیں, جب ماضی کا مجھ پہ حملہ ہوتا ہے. گزریا کے دو شعر کے, تمہیں بھلانے کا میں کام گر نہ کر پایا, یقین جان کوئی کام پھر نہ کر پایا, وہ جس کی صبح مجھے چھوڑ جانا تھا تم نے, وہ جس کی صبح مجھے چھوڑ جانا تھا تم نے, وہ ایک شب میں ابھی تک بسر نہ کر پایا. اور آخری شعر کے, زمانے والوں میری بے بسی پہ غور کرو, زمانے والوں میری بے بسی پہ غور کرو, میں ہم خیال کو بھی ہم سفر نہ کر پائے.